بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک فرمان بتاؤں گا. آپ دوستوں نے اس پر ضرور عمل کرنا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, جب تم ایسے ہو جاؤ کہ تمہارے غم بڑھ جائیں, جب تم ایسے ہو جاؤ کہ تمہارے غم بڑھ جائیں اور تم ان غموں کو ختم کرنا چاہو تو مجھ پر درود پڑھو, یہ تمہارے غموں کو ختم کرنے کے ساتھ ساتھ تمہارے گناہوں کو بھی مٹا دے گا. یعنی جب آپ غمگین ہو تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجا کریں, انشاءاللہ آپ کے غم دور ہو جائیں گے اور آپ کے گناہ بھی ختم ہو جائیں گے. اس ویڈیو کو آپ دوستوں نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے اور اس پر عمل بھی کرنا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.